अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल मीडिया न्यूज़ पॉकेट बाय मिनहाज मूसवी। बहुत छुट्टियों के बाद, यानी कि ईद की तकरीबन तीनों छुट्टियां हमने एंजॉय की, और उसके बाद आज बहुत अरसे के बाद आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं वीलॉग लेकर। और आज के इस वीलॉग में तो आप सबको ईद मुबारक कहना चाहूँगा। और यकीनी तौर पर इस वक्त जो गज़ा के अंदर सूरत हाल है, उसने हमें बेचैन किया हुआ है। और इस गज़ा की सूरत हाल के बाइस पूरा आलम इस्लाम इस वक्त गम और गुस्से में मुब्तला है। अल्लाह करे कि फ़लस्तीनी भाइयों के लिए आसानियाँ पैदा हों आइंदा चंद अरसे के अंदर। और बदकिस्मती ये है कि जो आलम इस्लाम है, अवामी सतह पर तो गैज़ व ग़ज़ब देखने को अब मिल रहा है, लेकिन हुकूमती सतह पर एक पुरस्कार खामोशी है, एक बुज़दिली है। अ, क्या कह सकते हैं सिवाय इसके कि बहैसियत मुसलमान हमारा क़िबला अव्वल इज़राइल की नरज़े में है। हमारे मुसलमान फ़लस्तीनी भाई जुल्म और बर्बरियत का शिकार हो रहे हैं इज़राइल के हाथों। उनके लिए आसानी के लिए दुआ ही कर सकते हैं और हक बात कहने की कोशिश करेंगे। बहरहाल जिस हद तक हमारी आवाज़ मौसर साबित हो सकती है, उस हद तक हम अपनी आवाज़ पहुंचाएंगे। नाज़रीन, ईद के हवाले से ये एक इस्लामिक त्यौहार है, और ईद का बुनियादी मकसद जो है ईद उल फितर का, वो अल्लाह ताला ने जो हम पर फ़र्ज़ किए हैं रोज़े, उसका एक शुक्र है। हम ईद के तौर पर वो शुक्र अदा करते हैं और अपने जज्बात और खुशी का इजहार करते हैं। क़ब्ल इसके कि मैं इस पर मज़ीद बात करूँ, लेकिन एक वाक़या मेरे जहन में आया, और क्योंकि आलम इस्लाम के अंदर जो एक पुरस्कार हमें खामोशी नज़र आती है, उसकी बुनियादी वजह यह है कि कोई मौसर हुकूमतों के ख़िलाफ़ तहरीक भी हमें अवामी सतह पर नज़र नहीं आती है। और हमेशा तहरीकें मौसर क़यादत तहरीकों को जन्म देती हैं, और उसमें जो सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटीज़ होती हैं वो हमारे इंटेलेक्चुअल्स होते हैं, और उनमें भी हमारे जो उलमा हैं वो बहुत असर रखते हैं अपने अवाम पर। लेकिन बदकिस्मती ये है कि बर्र-ए-सग़ीर पाक व हिंद में ये सिर्फ बरसगर पाक व हिंद की बात नहीं कर रहा हूँ, आलम इस्लाम का ये अलमिया रहा है कि जो उलमा रहे हैं वो अशराफिया के ताबे रहे हैं। यहाँ मेरी मुराद अशराफिया से हुक्मरान है। या तो हुक्मरानों के हम प्याला हम नवाला रहे हैं, या उनकी खुशामद पसंदी में मसरूफ़ रहे ताकि उनकी मराद चलती रहें, उन्हें कोई हुकूमती ओहदा मिलता रहे। और इसीलिए उनके उलमा के गलत फैसलों की वजह से आलम इस्लाम को बड़ा नुकसान हुआ, और हुक्मरानों को फ़ायदा ज़रूर हुआ है। तो ये सिलसिला आज तक जारी है, और आज भी उलमा की बड़ी तादाद वो या तो सियासी है, और अगर सियासी है तो वो उनका मेन मरकज़ जो है वो इक़्तिदार का ऐवान होता है। तो वो इस इक़्तिदार के ऐवान तक पहुँचने के लिए बहुत सी मसलहतों का शिकार हो जाते हैं, कॉम्प्रोमाइज़ कर जाते हैं, और फिर अशराफिया का साथ देते हैं, उन्हें इक़्तिदार में पहुँचाते हैं, और उनके इक़्तिदार में अपने लिए ओहदे तलाश करते हैं। ये अलमिया है, और ये सिलसिला आज तक जारी है। इसलिए इस्लामी मुआशरे के अंदर कोई मौसर तहरीक हमें फिल वक्त नज़र नहीं आती है, माँ सिवाय चंद एक मकामात पर हमें बड़ी मुतहर्रिक आवाज़ मज़लूमों के हक़ में, इस्लाम की सरबुलंदी के लिए हमें चंद एक मकामात पर हमें आवाज़ नज़र आती है, और उन तहरीकों का अमली मुज़ाहरा भी हमें नज़र आ रहा है। एक वाक़या मेरे ज़हन में आया क्योंकि ईद का मौका गुज़रा है, और ईद से ही मुताल्लिक़ एक वाक़या मेरे ज़हन में आया, और फिर आलिम का किरदार कैसा होना चाहिए। ये वाक़या जनाब क़याम पाकिस्तान के बाद पहली ईद थी कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह की, और वो ईद की नमाज की अदायगी के लिए मुकर्रर वक्त पर ईदगाह नहीं पहुँच सके, और नमाज शुरू हुआ ही चाहती थी कि ईदगाह के उस वक्त के नमाज ईद
کہ امامت کرانے والی جو شخصیت تھی مولانا ظہور الحسن درد صاحب، پاکستان بر صغیر کا ایک معتبر نام تھا، اور ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ مولانا ظہور الحسن درد صاحب قائد اعظم کے قریبی ساتھیوں میں سے بھی تھے، اور یہ آل انڈیا مسلم کونسل کے رکن بھی تھے اور مختلف عہدوں پر بھی فائز رہ چکے تھے۔ اور ان کی شہرت کی ایک وجہ اور یہ تھی کہ قائد اعظم قائد اعظم محمد علی جناح نے ان کا جو طرز فکر ہے اس سے بہت متاثر ہو کر انہیں سندھ کا بہادر یار جنگ کا خطاب دیا تھا۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ قائد اعظم سے مولانا ظہور الحسن درد صاحب کتنے قریب تھے۔ تو نماز کی امامت مولانا ظہور الحسن صاحب کرا رہے تھے، تو ایسے میں قائد اعظم کافی تاخیر مقررہ وقت پر نہیں پہنچ پا رہے تھے، تو جو قائد اعظم کے آفیشلز تھے، سرکاری حکام، انہوں نے مولانا ظہور الحسن درد صاحب سے گزارش کی کہ قبلہ مولانا صاحب نماز کو اگر آپ تھوڑی سی تاخیر کر دیں تاکہ قائد اعظم بھی عید کی نماز میں شریک ہو سکیں اور پہلے صف میں نظر آئے۔ تو بڑا تاریخی جملہ مولانا ظہور الحسن درد صاحب کا، اور اس نے مجھے بھی بڑا متاثر کیا ہے، اور عالم کو ایسا ہی ہونا چاہیے، بے شک ان کے سامنے جتنی بھی قداور شخصیت ہو، لیکن حقائق اور حقیقت پر مبنی بات عالم ہی کو سوٹ کرتی ہے، کیونکہ عالم اگر حقیقت پسند نہ ہو، مصلحت پسند ہو جائے، تو وہ اللہ سے بھی معاشرے کو دور کر دیتا ہے، خود تو دور ہو چکا ہوتا ہے، لیکن معاشرے کو بھی خدا سے دور کر دیتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج جو ہم مسلم معاشرے میں بالخصوص یہ برائیاں دیکھ رہے ہیں، یہاں پر اخلاقی قدریں بے انتہا کمزور ہیں۔ تو واقعی یہ ہے کہ پھر انہوں نے جو قائد اعظم کے سرکاری نمائندے تھے جو سیکیورٹی کے معاملات دیکھتے تھے، یا ان کے آفیشلز ان کو کہیں، تو یہ عقیل عباس جعفری صاحب نے اپنی انسائکلوپیڈیا میں اس کو کوٹ کیا، اپنی تحقیق بھی انہوں نے اپنے تحقیقی مقالوں میں بھی اس کا ذکر کیا اس واقعے کا۔ تو مولانا ظہور الحسن درد صاحب نے ان آفیشل سے جو سرکار کے تھے ان سے کہا کہ میں یہاں نماز قائد اعظم کو پڑھانے نہیں آیا ہوں، قائد اعظم کی نماز پڑھنے نہیں آیا ہوں، بلکہ میں اپنے رب کی نماز ادا کرنے آیا ہوں۔ اور انہوں نے صاف لفظوں میں انکار کر دیا کہ نماز اپنے مقررہ وقت پر ہوگی، اللہ کے حضور سب برابر ہیں، کوئی اہم کوئی کم نہیں ہے۔ تو میں انتظار نہیں کرا سکتا ہوں۔ اس طرح انہوں نے نماز شروع کی اور قائد اعظم بڑی تاخیر کے بعد پہنچے اور پچھلی صفوں میں انہوں نے نماز ادا کی۔ نماز کے بعد وہ قائد اعظم مولانا ظہور الحسن صاحب سے انہوں نے عید ملا، ان سے ملاقات کی اور ان کی بڑی تعریف کی، اور کہا کہ معاشرے کے اندر عالم کا کردار ایسا ہی ہونا چاہیے۔ تو ذرا میرے ذہن میں خیال آیا جناب کہ اگر یہ آج کا معاشرہ ہوتا، آج کی اسلامی حکومت ہوتی، یا آج کا پاکستان کی گورنمنٹ کو ہی لے لیں، اور سرکاری سطح پر نماز عید ادا ہونا ہوتی، اور کوئی اہم سرکاری شخصیت یا ایون صدر پرائم منسٹر نماز میں تاخیر ہو جائے، تو مولانا صاحب نماز ان کے مقررہ وقت پر پہنچنے تک تو چھوڑیے جناب، وہ ظہر کی نماز عصر میں پڑھا دیں گے اور عصر کی نماز مغرب میں پڑھا دیں گے۔ یہ حال ہے آج کے ہمارے علماء کا۔ اور دوسری طرف ایسی بھی شخصیات گزری ہیں کہ انہوں نے ببانگ و دہل بے باک ہو کر حق بات کہی۔ تو جناب ایسی شخصیات ہمارے معاشرے میں گزری ہیں، اور ایسی ہی شخصیات کی کمی کے باعث آج ہمارا معاشرہ جس المیہ سے دوچار ہے، جس فتنے سے دوچار ہے، جس کمزرفی کا ہم شکار ہو رہے ہیں، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ معاشرے کے اندر سب سے جو انفلوئنس طبقہ ہے، جو سب سے زیادہ بااثر طبقہ ہے، وہ ایک عالم کا ہونا چاہیے، اور ایک عالم ہی ہوتا ہے، لیکن یہ مصلحت کا شکار ہو گیا ہے، کیونکہ اسے اقتدار چاہیے، اسے اختیار چاہیے، اور وہ اشرافیہ کا ہم پیالہ اور ہم نوالہ بن چکا ہے، اور کئی جگہوں پر سرکار کا حصہ بھی ہے۔ تو اللہ ہی حافظ ہے۔ میں قطع نظر یہ نہیں کہہ رہا کہ عالم کا سیاست سے کیا تعلق ہے، ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے، اور گہرا تعلق ہونا چاہیے، لیکن حقیقت پر مبنی، حق پر مبنی، اپنی ذات کے لیے نہیں ہونا چاہیے، بلکہ معاشرے کے لیے ہونا چاہیے۔ تب جا کر اسلام اور سیاست کا ایک جو کمبینیشن ہمیں نظر آئے گا، وہ عوام کو فائدہ دیتا ہوا نظر آئے گا۔ گو کہ پاکستانی معاشرے کے اندر بے تحاشا مذہبی سیاسی جماعتیں ہیں، لیکن
جو اس کے پازیٹیو ویوز ہیں وہ عوام تک نہیں پہنچ رہے ہیں، کیونکہ اس کی بنیادی وجہ ہے کہ ان سیاسی جماعتوں کے قائدین اپنے مفاد کو دیکھتے ہیں اور ان کے سامنے عوام کا کوئی فائدہ یا مفاد ملوز خاطر نہیں ہوتا ہے۔ تو یہ ایک واقعہ تھا جو ہم آپ سے شیئر کرنا چاہ رہے تھے۔ جاتے جاتے ونس اگین اپنی چھٹیاں بڑی زبردست گزاری ہوں گی، بڑی لمبی چھٹیاں تھیں، اور آئی ہوپ کہ آپ نے اس عید کے موقع پر ایسے افراد کو ضرور یاد رکھا ہوگا جو ان خوشیوں سے محروم ہیں۔ ہمارے چینل کو جاتے جاتے آپ سے ریکویسٹ ہے ونس اگین کہ لائک کیجیے، کمنٹس کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ والسلام۔